السلام علیکم جی، میں ہوں وکاس علی رانا۔ آج کی ویڈیو جو میں بنانے جا رہا ہوں وہ ہے بیل گاڑی کی دوڑ۔ بیل گاڑی کی دوڑ اس گراؤنڈ میں ہو رہی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ٹریک بنے ہوئے ہیں اس پہ، اور تھوڑی دیر میں ادھر بیل گاڑی کی دوڑ منعقد ہوگی اور انشاءاللہ پھر آپ کو اس کی ویڈیو دکھائیں گے، اور امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی۔ یہ دیکھیں بالکل ریڈی ہو چکی ہے، ریس کا بالکل تقریباً آغاز ہونے لگا ہے۔ بڑی تعداد میں لوگ گراؤنڈ میں موجود ہیں۔ اور یہ ریس کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے اور بیل بھاگ چکے ہیں دونوں سائڈوں سے بڑی اسپیڈ کے ساتھ باؤنڈری لائن کی طرف آتے ہوئے۔ نیند آ گئی۔